ہمارے محلے میں ایک رافضی ہے جس کے ساتھ اٹھنے بیٹھے ہوتے ہیں، کیا میں اس کے ساتھ کھانا کھا سکتا ہوں؟ آپ جیسے بغیرت کا ہر ایک کے ساتھ کھانا کھانا جائز، تم میں غیرت ہوتی تو یہ پرچی انہیں لکھتے ہیں. وہ صحابہ کو کافر کہتے ہیں، عائشہ کو زانیہ کہتے ہیں، قرآن کو جھوٹی کتاب کہتے ہیں، اور تجھ جیسے بغیرت اس کے ساتھ کھانے کا سوچ رہا ہے. مسلمانوں میں غیرت ہو تو تجھ جیسے لوگوں کو سنسار کر لے.